आज एक बड़ा दिन ईद पेंतिकोस रूहुल कुद्स के नज़ूल का दिन जो है वो मनाया जा रहा है। हम उसके लिए उसकी शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने अपने वादे को पूरा किया। कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है आसमान और ज़मीन तो टल सकते हैं लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। उसने वादा किया था कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजूंगा, और वो हमेशा अपने वादों में क्या है, सच्चा है। और मेरे अजीज़ों, इसके लिए उसकी शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने अपने रूहुल कुद्स को आपके लिए बख्शा है। आमीन। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस के अंदर से आज हम सीखेंगे रूहुल कुद्स की आग के बारे में कि इंसानी ज़िंदगी के लिए रूहुल कुद्स का होना बेहद ज़रूरी है, और इसके साथ ही उसकी ज़िंदगी के अंदर रूहुल कुद्स की आग का होना बेहद ज़रूरी है। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस के अंदर से मेरे साथ निकालिएगा मत्ती उसका 3 बाब और उसकी 11 आयत। कलाम मुक़द्दस के अंदर कुछ यूं मरकूम है, मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूं, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोरावर है, मैं उसकी जूतियां उठाने के लायक नहीं, वो तुमको रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आमीन, आमीन, हालेलुया। मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं, आज पूरी दुनिया के अंदर पेंतिकोस के दिन को मनाया जा रहा है। ये एक यूनानी जुबान का लफ्ज है पेंतिकोस, जिसका मतलब 50 है, और 50 दिन बाद यीशु मसीह के आसमान पर जाने से 50 दिन बाद इस दिन को जो है वो मनाया जाता है, जिसको ईद पेंतिकोस कहा जाता है। और मेरे अजीजों, कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखा है कि मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूं। ये बात खुदा का बंदा यूहन्ना अस्तबागी कहता है कि मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से क्या देता हूं, बपतिस्मा देता हूं। और मेरे अजीजों, तकरीबन बताया जाता है कि यीशु अल मसीह नासरी 60 मील का सफर करके वहां पर इस बात के लिए आए थे कि वो पानी का क्या ले, बपतिस्मा ले। अगर मसीह को इस बात की ज़रूरत थी, वो 60 मील सफ़र करके वहाँ पर आए और पानी का बपतिस्मा लिया, तो आज हमारे लिए भी ये बहुत ज़रूरी है कि हम उस इरशाद आज़म को अपनी ज़िंदगी के अंदर क्या करें, पूरा करें। और मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस के अंदर उसका पानी में बपतिस्मा लेना इस बात को ज़ाहिर करता है कि वो कामिल खुदा और कामिल क्या था, इंसान था। और मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस की गहराइयों के अंदर जाते हुए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूहन्ना अस्तबागी दरिया यरदन पर खड़ा है। वो यहाँ पर खड़ा हुआ क्या देता है, पानी का बपतिस्मा देता है। और जहाँ पर वो खड़ा है वहाँ पर जो पानी बह रहा है वो पानी क्या है, ठंडा पानी है। क्या है, ठंडा पानी है। ठंडे पानी में खड़े होकर वो बात किसकी कर रहा है, आग की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, आग की बात कर रहा है। आज हमारा मजमून क्या है, रूहुल कुद्स की आग। रूहुल कुद्स की आग। आपके साथ जो बैठा है उसको बताइए, रूहुल कुद्स की आग, रूहुल कुद्स की आग। मेरे अजीजों, कलाम मुक़द्दस फरमाता है कि वो वहां पर खड़ा है, वो ठंडे पानियों के अंदर खड़ा है। पानी जो है वो ठंडा है, लोग वहां पर आ रहे हैं। वो तौबा के लिए पानी के बपतिस्मे की क्या कर रहा है, मुनादी कर रहा है, उस पानी के अंदर खड़ा है। और मेरे अजीजों, कलाम मुक़द्दस के अंदर आप जब उसका मुतालिया करें तो वहां पर लिखा है कि यूहन्ना वहां पर खड़ा है, ठंडे पानी के अंदर मौजूद है, लेकिन वो उस पानी के अंदर खड़े होकर बात कर रहा है तो आग की बात कर रहा है। मैं तो तुमको तौबा के लिए किससे बपतिस्मा देता हूं, पानी से, लेकिन मेरे बाद जो आएगा वो तुम्हें आग और रूहुल कुद्स से बपतिस्मा देगा। मेरे अजीजों, कैसी बड़ी और खुशी की बात थी हमारे लिए कि हम जिस खुदा के मानने वाले हैं, जब वो ठंडे पानी के अंदर खड़ा हुआ तो मेरे अजीजों, पानी का टेम्परेचर भी मैं ईमान रखता हूं, जब उसके ऊपर रूहुल कुद्स ठहर गया, जब वो नीचे से ऊपर आया, आसमान खुल गया, कबूतर उसके ऊपर आकर ठहर गया और वो आग से भरा हुआ वहां पर बयान करता है। और वो आग इस कदर थी कि आग
आमेन। ईद पेंतीकोस का दिन वो एक दिन नहीं था, बल्कि वो दिन आज तक जारी है और वो रहती दुनिया तक जारी रहेगा। जब जब आप उसको पुकारेंगे, जब जब आप उसको पुकारना शुरू करेंगे, वो आपको भरना शुरू करेगा। और मेरे अजीजों, ये अंजील जो हम देखते हैं, मेरे अजीजों, ये अंजील जब आप उठाते हैं तो मैं हमेशा बताता हूं, खुदा पहले आप पर काम करता है और फिर आपके वसीला से काम करता है। ये नहीं होता कि खुदा पहले आप पर काम ना करे और आपके वसीला से काम करे। पहले खुदा आप पर काम करता है और फिर आपके वसीला से काम करता है। और मेरे अजीजों, जब आप उसके कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर लेना शुरू करते हैं तो आप रूहुल कुद्दस की आग से भरना शुरू हो जाते हैं। ये अंजील, मेरे अजीजों, मैं आपको बताऊं, ये अंजील जो आपके हाथों के अंदर है, ये आग लगा देने वाली अंजील है। ये अंजील जिसको आप पढ़ते हैं, जो आपके घरों के अंदर है, जब आप इसको पढ़ लेते हैं तो खुदा का रूह तो फिर वो नस्लों को बदल के रख देता है। आमीन। क्योंकि खुदा आप पर काम करता है और फिर आपके वसीला से काम करता है। आमीन। खुदावंद ने कहा, तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते, तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। मेरे अजीजों, आज जब हम उस यीशु को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करेंगे, पहले आपने यीशु को अपनी जिंदगी के अंदर लेना है, फिर उसके बाद उसका जो वादा है कि वो इनाम में आपको क्या देगा? रूहुल कुद्दस देगा। वो इनाम में क्या देगा? रूहुल कुद्दस देगा। और कलाम मुकद्दस के अंदर अगर आप मेरे साथ देखें, लूका उसका 24 बाब उसकी 49 आयत लिखा है, जब तक आसमान से इन्हें कुव्वत का लिबास ना मिले कुछ ना करे। यीशु मसीह ने शागिर्दों को कहा कि तुम ठहरे रहना जब तक तुम्हें आसमान से कुव्वत का लिबास ना मिले। और मेरे अजीजों, आज हम अपने लिबास की बहुत ज्यादा फिक्र करते हैं। मैं फलाना सूट पा के उत्थे जाना, मैं फलां कपड़े पाने, मेरी फलां जुत्ती होनी चाहिए, ऐ नहीं होएगा तो इंज हो जाएगा, इंज नहीं होएगा तो इंज हो जाएगा। लेकिन मेरे अजीजों, यहां पर कैसी अच्छी और खुशी की बात है कि कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है कि यीशु अल मसीह नासरी ने कहा कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले। अल मसीह भी एक लिबास की बात करते हैं। वो जिस लिबास की बात कर रहे हैं मेरे अजीजों, वो कुव्वत के लिबास की बात कर रहे हैं। लास्ट टाइम एक प्रोफेसी हुई और मैं बता रहा था कि यहाँ पर कोई बहन है जो अपने घर के अंदर बार बार अपने आप को देख रही थी और वो बार बार यही कह रही थी, मैं सही लगन नहीं कि नहीं लगन दी। उसी चक्कर में वो इबादत में लेट आई और मुझे खुदा के रूह ने ये बताया और जब मैंने पूछा तो वो मुझसे मिले। हम अपने आप को संवारने के लिए खुदा के काम को भी क्या करते, डिले कर लेते हैं। और मेरे अजीजों, वहां पर लिखा हुआ है कि उसने कहा कि वहां पर ठहरे रहना जब तक तुम्हें क्या ना मिले? कुव्वत का लिबास ना मिले। और मेरे अजीजों, फिर कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है, जब अल मसीह आसमान पर उठाए गए तो गालबन तकरीबन 500 लोगों ने यीशु मसीह को आसमान पर जाते हुए क्या किया? देखा। और मेरे अजीजों, जब वो बाला खाना के अंदर ठहरे रहे 10 रोज तक वो वहां पर क्या हुए? ठहरे रहे, दुआ करते रहे। और मैं आज जब इस बात पर गौर कर रहा था, इस सरमन पर गौर कर रहा था, खुदा का रूह मेरे से एक बात कर रहा था कि वो वहां पर बैठे यीशु अल मसीह की बातें करते होंगे। वो कहते होंगे वो किस तरह मौत से करता था, वो किस तरह शिफाएं देता था। कोई याद करवाता होगा कि वो लाजर की कब्र पर गया और उसने उसको आवाज दी, लाजर कब्र से क्या हुआ? बाहर निकल आया। वो यीशु मसीह की बातें करते होंगे क्योंकि वो उनको बड़ा अजीज था, क्योंकि वो उससे बड़ा प्यार करते थे। और उसने कहा कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले वहां पर क्या करना? ठहरे रहना। और वो उस बात को मानकर वहां पर क्या रहे? ठहरे रहे। और मेरे अजीजों, जब वो ठहरे रहे, वो अल मसीह की बातें करते होंगे। अब 500 लोगों ने अल मसीह को जाते हुए देखा था, लेकिन जमात जो बैठी हुई तो कितने लोगों की थी? 120 की जमात थी, 380 गैप। आज बहुत सारे लोगों को जब प्रेयर के लिए कहा जाता है, बहुत सारे लोगों को आप कहेंगे, लेकिन बहुत सारे लोग जो है वो नहीं आएंगे। बरकत हम सब लेना चाहते हैं, हेवन में हम सब जाना चाहते हैं,
لیکن میرے عزیزوں وہاں پر 380 لوگ غائب ہیں اور وہ ان کو بھی یہی بات کی گئی تھی کہ ٹھہرے رہنا، لیکن جو ٹھہرے رہے وہ 120 لوگ تھے۔ وہ ٹھہرے رہے، وہ وہاں پر 10 دن بالا خانہ کے اندر ٹھہرے رہے، وہ المسیح کی باتیں کرتے ہوں گے، وہ یسوع کو یاد کرتے ہوں گے کہ اس نے کہا تھا جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے کیا کرنا، ٹھہرے رہنا۔ اور وہ وہاں پر ٹھہرے ہوئے ہیں، اس قوت کے لباس کو حاصل کرنے کے لیے وہ دعا کرتے ہیں اور وہ بلا ناغہ دعا کرتے ہیں، وہ وہاں پر کھڑے ہیں۔ اور میرے عزیزو کلام مقدس کے اندر لکھا ہے جب عید پینتیکوس کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ کیا تھے، جمع تھے۔ اب 10 دن سے وہ بالا خانہ کے اندر ٹھہرے ہیں، ایک کی جگہ تے سارے بیٹھے نے، ایک کی جگہ تے سارے جمع نے، تے او کی کرن دے نے، دعا کر رہے ہیں وہاں پر۔ اور لکھا ہے یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے کیا ہوا، گونج کرتی ہے کہ انہیں آگ کے شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں کیا دی، دکھائی دی۔ اس کا مطلب ہے انہوں نے وہ دیکھا۔ اور کلام مقدس کے اندر جب وہ بیٹھے تھے وہاں پر دعا کر رہے ہیں، وہ خدا کے روح کو مانگ رہے ہیں۔ کوئی وہاں پر پترس بیٹھا تھا، جو پترس وہاں پر بیٹھا ہوا ہے، وہاں پر برنباس بیٹھا ہوگا، وہاں پر اور بھی رسول بیٹھے ہوں گے، وہ یسوع مسیح کی باتیں کرتے ہوں گے۔ اور جب وہ باتیں کر رہے ہیں، جب وہ دعا کر رہے ہیں، تو میرے عزیزو کلام مقدس کے اندر سے لکھا ہے کہ آسمان سے آواز آئی اور زور کی آندھی کا سناٹا تھا۔ اور میرے عزیزو جب زور کی آندھی کا سناٹا تھا تو جس لباس کے لیے وہ ٹھہرے ہوئے تھے، جس فرما برداری کے اندر وہ ٹھہرے ہوئے تھے، خدا نے اپنے آسمان کو ان کے لیے کھول دیا اور وہ سب آگ سے بھر گئے۔ اور اس نے اپنے وعدے کو پورا کیا کہ وہ آگ سے بھرتا ہے اور آگ کے بپتسمے دیتا ہے۔ آمین۔ اور پھر میرے عزیزو لکھا ہے کہ وہ روح ان میں سے ہر ایک پر آ کر کیا ہوا، ٹھہر گیا۔ اور پترس بھی وہاں پر موجود ہے۔ یہ وہی پترس ہے جب اس کو پکڑوایا گیا تو مورے کے 2 بار بانگ دینے سے پہلے وہ 3 بار اس کا کیا کرتا ہے، انکار کرتا ہے۔ اس وجہ سے انکار کرتا ہے کہ تم انہوں پھاڑ کے مارنا، مجھے صلیب پر نہ دے دے۔ وہ کہتے تو بھی اس یسوع ناصری کے ساتھ تھا، وہ کہتا میں اس کو نہیں جانتا، وہ انکار کرتا ہے۔ یہی پترس انکار کرتا ہے کہ میں اس کو نہیں جانتا۔ لیکن میرے عزیزو وہ ڈر کی وجہ سے، وہ خوف کی وجہ سے پھر وہ روتا ہے، پچھتاتا ہے اور دیکھتا ہے کہ میں نے یہ کیا کیا ہے۔ لیکن میرے عزیزو کلام مقدس کے اندر لکھا ہے پھر وہی پترس جب بالا خانہ کے اندر ٹھہرا ہوا تھا تو اس نے آگ کے شعلہ کی پھٹتی ہوئی زبانوں کو دیکھا تھا، اس کے وہ قوت کا لباس مل گیا تھا۔ اور جب اس کو قوت کا لباس مل گیا تو اس پر دلیری کا روح ٹھہر گیا، اور جب اس پر دلیری کا روح ٹھہر گیا تو میرے عزیزو وہی پترس، اس کو کوئی خوف نہیں ہے، اس کو کوئی ڈر نہیں ہے، وہی پترس کھڑا ہوتا ہے، وہ کلام سنانا شروع کرتا ہے، وہ بولنا شروع کرتا ہے۔ اور جب وہ بولنا شروع کرتا ہے اور وہ کہتا ہے اے یہودیو، اے یروشلم کے رہنے والو، یہ جان لو اور کان لگاؤ، میری باتیں سنو۔ میرے عزیزو وہ قوت سے بھر چکا ہے، وہ کہتا ہے میری بات سنو۔ اس کو اب کسی قسم کا ڈر نہیں ہے، اس کو اب خوف نہیں ہے۔ پھر جب وہ کھڑا ہوتا ہے وہ روح القدس سے بھرا ہوا ہے، اور جب وہ بولنا شروع کرتا ہے خدا کے کلام کو، اس کے صحائف کو بولتا ہے، بولنا شروع کرتا ہے۔ وہاں پر 3000 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ جب اس نے اپنا منہ کھولا اس کے اندر آگ تھی، اور جب اس کا منہ کھلا تو 3000 لوگ بدل کے رکھ دیے، کیونکہ اس پر آگ ٹھہر چکی تھی اور وہ ایک نئے لباس سے بھر چکا تھا۔ آمین۔ اور اس نے اپنے وعدے کو پورا کیا تھا کہ وہ کیا کرتے ہیں، آگ سے بھرتے ہیں۔ آمین۔ آج وہی آگ سے وہ ہمیں بھرنا چاہتا ہے۔ آج آپ ایک نیا ایکسپیرینس کر کے جائیں گے۔ کلام مقدس کے اندر سے ہم سیکھ رہے تھے کہ وہ اپنے مانگنے والوں کو کیا دیتا ہے، روح القدس دیتا ہے۔ آج ہم نے اس کے روح القدس کو مانگنا ہے۔ میرے عزیزوں میں آپ کے ساتھ ایک خدا کے بندہ کی ایک سٹوری شیئر کرنا چاہتا ہوں جن کا نام جارج تھا۔ جارج مسیح سے محبت رکھتا تھا اور وہ ترکی کے اندر رہتا تھا، اور اس کے والد بھی خدا پر ایمان رکھتے تھے، اور اس کے والد کو جو ہے وہ مار دیا گیا کیونکہ وہ یسوع مسیح پر ایمان رکھتا تھا۔ اس کی ماں اس کو لے کر ملک فلسطین کے اندر آ گئی، اور جب وہ وہاں پر آئی اس نے اپنی اسٹڈی کو کمپلیٹ کیا اور وہ فوج کے اندر چلا گیا۔ اور جب وہ فوج کے اندر چلا گیا تو وہاں پر وہ اپنی ڈیوٹی کو سر انجام دیتا ہے۔ جب وہ اپنی ڈیوٹی کو سر انجام دیتا ہے
تو بادشاہ نے ارد گرد کے تمام علاقوں سے اپنے ملکوں سے اپنے ملک کو کیا کر لیا؟ محفوظ کر لیا. اور پھر کیا ہوا کہ اس نے کہا کہ اب جو اس ملک کے اندر لوگ رہتے ہیں ان کے بارے میں سوچا جائے گا. اور جب وہ اس ملک کے لوگوں کے بارے میں بات کرتے ہیں تو میرے عزیزو بادشاہ بلاتا ہے اپنی ٹیم کو، اپنی رایا کو، اور ان سے بات کرتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں کہ اب ہم اس ملک کے اندر جتنے کرسچنز لوگ رہتے ہیں ان کو جو ہے وہ کیا کریں گے؟ مار دیں گے. اور جارج بھی وہاں پر بیٹھا ہوا ہے اور بادشاہ اس بات کو جانتا تھا کہ جارج جو ہے وہ کرسچن ہے. اور جارج کو کہا جاتا ہے تو اپنی وفاداری کا ثبوت دے اور میرے بت کے آگے قربانی گزران کہ تو جا کر اپنے لوگوں کو کیا کرے گا؟ مارے گا. لیکن وہ ایسا نہیں کرتا اور وہ وہاں پر بیٹھا ہوا اکیلا تنہا کھڑا ہے، لیکن وہ روح القدس سے بھرا ہوا تھا، اس پر روح القدس کی آگ تھی. اور میرے عزیزو اس نے وہاں پر یسوع مسیح کی گواہی دی اور اس نے بتایا کہ میں یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہوں، اور اس نے گواہی دی. لیکن بادشاہ کو اس بات پر غصہ آیا اور بادشاہ نے اس کو پکڑ کر کیا کیا؟ حوالات کے اندر رکھ دیا. اور اس کو اس قدر غصہ تھا کہ اس نے کہا کہ اس کے سینے پر ایک بڑا پتھر رکھ دیا جائے تاکہ یہ صبح تک کیا ہو جائے؟ مر جائے. اور اس کے حکم کے مطابق، کیونکہ حکم بادشاہ کا تھا، اس لیے اس کے حکم کے مطابق ہوا اور اس کو کال کوٹھڑی کے اندر ڈالا گیا اور اس کے اوپر ایک بڑا پتھر جو ہے وہ کیا کیا؟ رکھ دیا گیا. لیکن میرے عزیزو جب خدا کا بندہ جب رات اس کوٹھڑی کے اندر ہے، جب صبح اٹھا تو لوگ بادشاہ حیران تھے کیونکہ اس پتھر نے اس کو کوئی نقصان نہ پہنچایا اور وہ صحیح سلامت اس سے باہر نکلا. اور بادشاہ کو اس بات سے غصہ آیا اور اس نے کہا کہ یہ جو ہے وہ ایسے نہیں ہو سکتا. اور بادشاہ نے کیا کیا کہ بادشاہ نے ایک پلان کیا اور اس کو ایک پہیے کے ساتھ باندھا گیا اور اس کے نیچے کیل لگائے گئے بڑے بڑے، اور ان کیلوں کے اوپر اس کو کہا کہ اس کو جو ہے وہ چلایا جائے تاکہ اس کا پورا بدن جو ہے وہ چھلنی ہو جائے اور یہ درد سے کراہتا کراہتا کیا ہو جائے؟ مر جائے. اور اس کے لیے یہ سارا منصوبہ بنایا گیا اور بہت سارے لوگوں کو جمع کیا گیا. اس نے کہا کہ اس کو سارے لوگوں کے سامنے مارا جائے کیونکہ یہ یسوع مسیح پر ایمان رکھتا ہے اور آئندہ کو ایسا ایمان کوئی نہ رکھے، اس لیے اس کو مار دیا جائے گا تاکہ کوئی بھی یسوع مسیح کا پھر اس جگہ پر دوبارہ نام نہ لے. لیکن میرے عزیزو آج جب میں اس بات کو اسٹڈی کر رہا تھا تو وہاں پر لکھا ہوا تھا کہ جب اس کو لے جایا گیا بہت سارے لوگ وہاں پر جمع تھے، ان کے سپاہی وہاں پر موجود تھے، اور جب اس کو چلایا گیا تو اس نے دعا کرنا شروع کی. اور میرے عزیزو جب اس نے دعا کرنا شروع کی تو خدا اس کے ساتھ تھا. جب وہ دعا کرتا ہے تو وہ پہیا، وہ کیل، وہ چیزیں اس کو کچھ نقصان نہ پہنچا پائی. اور وہ کہتا ہے مجھے آواز آئی اور خدا نے کہا مت ڈر، میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرا خدا ہوں اور میں تجھے کچھ نہیں ہونے دوں گا. اور میرے عزیزو پھر جب میں اس کو اسٹڈی کر رہا تھا وہاں پر وہ 2000 لوگوں نے، ان سپاہیوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا اور انہوں نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا. ہاللیلویا. اور جب آپ روح القدس کی آگ سے بھرے ہوتے ہیں تو پھر خدا کام کرتے ہیں. بادشاہ نے کہا یہ جادوگر ہے، ایسے نہیں ہوتا، یہ کوئی جادو کرتا. اس نے اپنے جادوگر کو بلایا، اس نے اس کو اپنے مندر کے اندر لے گئے، اس نے وہاں پر اس کو پینے کے لیے زہر کی بوتل دی اور وہ اس کو پی کر بھی زندہ رہا اور جادوگر بھی اس پر خداوند یسوع پر ایمان لے آیا. اور جب اس کو مندر کے اندر لے کر جایا گیا اس نے کہا تو میرے خداؤں کے سامنے کھڑا ہو کر کچھ کر کے دکھا کہ تو کیا ہے، تو اپنے جادو سے یہ سب کچھ کرتا ہے. آج میں دیکھتا ہوں میرے خدا تیرا جادو نہیں چلنے دیں گے، میرے خدا بڑے طاقتور ہیں. اور جب وہ وہاں پر گیا، وہ وہاں پر کھڑا ہوا، اس نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے، اس نے دعا کرنا شروع کی. اس کے وہ بت، اس کے وہ خدا چکنا چور ہو گئے اور اس نے اپنے یسوع کے نام کو مبارک کہا اور اس نے ایک بڑا جلال دیکھا. آمین. آج آپ اس خدا کے ماننے والے ہیں جو آگ سے بھرتا ہے، جو روح القدس کی قدرت سے بھرتا ہے، جس کا وعدہ ہے میں چاہتا ہوں تمہارے لیے دوسرا کیا کروں گا؟ مددگار بھیجوں گا. وہ دوسرا مددگار آج آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دینا چاہتا ہے، آپ کے حالات کو بدل کے رکھ دینا چاہتا ہے. اس لیے اس کو اپنی زندگی کے اندر لیجیے. فائنینشلی ٹربلز ختم ہوں گی ان دا نیم آف جیسس. آپ یہ پریئر کر کے آئے ہو، بول کے آئے ہو خدا سے، اور آپ نے کہا ہے کہ میرے لیے یہ پرفیکٹ ہونا چاہیے. اور خدا بولے اور خدا کا خادم بولے. ابھی جب میں اس بات کو کر رہا ہوں تو ہولی اسپرٹ نے مجھ سے بات کیا. کر کے آئے ہو بات؟
اور آج کے بعد آپ اپنی زندگی کے اندر خدا کے بڑے کام کو دیکھو گے. In the name of Jesus. اور میرے عزیزوں جب اس پر ایمان رکھا تو زندگیاں بدل گئیں. خدا کے لوگ جب اس کو مانگنا شروع کر دیتے ہیں تو وہ اپنے مانگنے والوں کو کیا دیتا ہے؟ روح القدس دیتا ہے. اس لیے آج اس کے روح القدس کو اپنی زندگی میں لیجئے. وہ آپ کے حالات کو، چیزوں کو اور زندگیوں کو بدل کے رکھے گا. آمین. خدا اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ سب کو برکت بخشے. آمین. میری گزارش ہے بھائی سے وہ